हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। ये कैप्रिकॉन सन मून और राइजिंग लोगों के लिए रीडिंग है जो कि नवंबर का मंथ जो है उससे हम कवर करेंगे। टाइम को बचाने के लिए मैंने कार्ड्स को पहले ही शफल करके लेआउट बना लिया है। आपने अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ओके, वैसे तो अभी तक जो मैंने रीडिंग्स की हैं उसमें काफ़ी हद तक एनर्जी का फ़्लो नज़र आ रहा है, लेकिन कैप्रिकॉन लोगों के लिए अभी भी सिचुएशन में कुछ हॉल्ट और कुछ रुकावटें मौजूद हैं। जो इसमें दो इम्पॉर्टेंट बहुत ज़्यादा चीज़ें नज़र आ रही हैं। एक तो ये है कि पिछला कुछ अरसा जो है, जो कि आप ये कह लें कि 1 साल का टाइम पीरियड हो सकता है, 1 साल से कमोबेश कुछ टाइम पीरियड हो सकता है। ये भी मुमकिन हो सकता है कि लास्ट ईयर दिसंबर से लेके अब तक का जो एक फ़ेज़ आपकी ज़िंदगी में चल रहा है, ये बहुत ज़्यादा बड़ा चेंज और ट्रांजिशन लेकर आया है। ये चेंज जो है ये आपका मेंटली हो सकता है, ये चेंज आपका फ़िज़िकल हो सकता है, ये चेंज आपका स्पिरिचुअल हो सकता है। लेकिन जब भी चेंज आता है, जब भी एक ट्रांजिशन आती है, वो एक ऐसा टाइम पीरियड होता है जिसमें इंसान एक दफ़ा हिल के रह जाता है। और ज़ाहिरी बात है कि उसके अंदर फिर आपसे हो सकता है कि आपकी जॉब छूट जाए, हो सकता है आपके दोस्त छूट जाएं, करीबी लोग जिनसे आप मोहब्बत करते थे वो आपसे दूर हो जाएं। तो ये सारी बातें जो हैं ये इंसान के रवैये के ऊपर, बिहेवियर के ऊपर बहुत ज़्यादा असरअंदाज होती हैं, जो कि यहाँ पे भी कैप्रिकॉन लोगों के लिए नज़र आ रहा है। दो बातें हो सकती हैं। एक तो ये कि इस ट्रांजिशन की वजह से आप ख़ुद बहुत ज़्यादा एग्रेसिव, रूड और सख्त अपना दिल जो है वो महसूस करते हैं, या ये भी मुमकिन हो सकता है कि इस महीने आप किसी ऐसे पर्सन के साथ डील करें जो एयर साइन हो और जो जिसको आपको मैनेज करना हो, और जो बहुत ज़्यादा कह लें कि ज़ुबान का तेज़ और बदलिहाज किस्म का इंसान जो होता है वो हो। तो इस तरह की सिचुएशन जो है ये है इसमें। लेकिन बहरहाल ये बात ज़रूर है कि ये जो ट्रांजिशनल फ़ेज़ था ये अब काफ़ी हद तक ख़त्म होता हुआ नज़र आ रहा है, और आपको कुछ ना कुछ क्लूज़ मिलना ज़रूर शुरू हो गए हैं कि आप इस सिचुएशन में से कैसे बाहर आ सकते हैं। ये सिचुएशन जो है दोबारा मैं बताऊंगी, किसी किस्म की एडिक्शन हो सकती है, ठीक है, किसी किस्म का एडिक्टिव रिलेशनशिप, जॉब का कोई सिनेरियो, कोई भी ऐसी बात हो सकती है, और ये काफ़ी लंबे अरसे से यहाँ पे चलता हुआ नज़र आ रहा है। और जैसे इंसान एक टाइम पीरियड तो ऐसा भी है जैसे आप जो है वो मायूस होके तो इंतज़ार करना छोड़ देते हो और सब्र के पैमाने लबरेज हो जाते हैं। लेकिन हैविंग सेड दैट, लेकिन इन सब बातों के अलावा जो बाकी जो पॉजिटिव बातें हैं जो इसी महीने के अंदर नज़र आ रही हैं, आप बिल आखिर उस हार्ट अटैक में से, उस तकलीफ़ में से बाहर निकलते हुए नज़र आ रहे हैं जो कि इस सारे सिनेरियो ने आपको दी है। इस मामले में ये भी हो सकता है कि वक्तन फ़वक्तन आप जैसे इंसान माजी में खो जाता है, पास्ट में चला जाता है और उन चीज़ों को याद करता है जो कि आपके साथ हुई हैं। एक बात। दूसरी बात ये कि ये चीज़ें आपको इसलिए भी याद करने की ज़रूरत पड़ेगी ताकि अगर बिलफ़र्ज़ आपके ज़िंदगी में ये कोई पर्सन है, कोई और पर्सन है, ठीक है, जो कि आपके साथ मिसबिहेव कर सकता है, तो आपको जो इसके साथ का पास्ट एक्सपीरियंस है वो इसलिए भी याद रखने की ज़रूरत पड़ेगी कि आपको याद रहे कि पहले क्या हुआ था और अब मुझे क्या नहीं करना। जो पहले किया था वो अब नहीं करना, क्योंकि सिचुएशन में इम्प्रूवमेंट नहीं आई थी आपके पिछले बिहेवियर की वजह से। बहुत ज़्यादा डिटर्मिन्ड हैं आप कि मुझे इस सिचुएशन में रुक के इसको कंट्रोल करना है, और बजाय इसके कि मैं यहाँ से निकल जाऊँ, मुझे यहाँ पे रुक के चीज़ों को मैनेज करना है। पैसों के बारे में एक ख़ास किस्म का कॉन्शियस बिहेवियर नज़र आ रहा है कि पैसे ज़ाया ना हों। आपको ये भी उम्मीद है कि ये पर्सन जो है शायद किसी तरह से कोई किसी किस्म का एक्सक्यूज़ करे। कॉन्वर्सेशन होने का, बातचीत होने का, कम्युनिकेशन होने का तो इम्कान नज़र आ रहा है, लेकिन अगर आपको ये लगता है कि कोई एक्सक्यूज़ हो जाएगा, माफ़ी मांगी जाएगी, तो वो मुझे जो है वो मुमकिन नज़र नहीं आ रही। लेकिन ओवरऑल जो सिचुएशन है वो इस लिहाज से बेहतर है कि बहरहाल आप इस प्रॉब्लम में से ग्रेजुअली बाहर निकलते हुए नज़र आ रहे हैं।
ایک اور امپورٹنٹ بات جو کہ یہاں پہ میں مینشن کرنا چاہوں گی وہ یہ ہے کہ کمیونیکیشن جو ہے، بات چیت جو ہے، وہ آپ کے لیے اس مہینے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوگی۔ اگر آپ لوگوں کو سکون کے ساتھ اچھے طریقے سے ٹھنڈے انداز میں بات کر سکیں تو یہ آپ کے لیے سب سے زیادہ بینیفیشل ہوگا۔ اور ایسے موقع بھی آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ جب آپ کو کمیونیکیشن کرنے کا موقع ملے گا، تو تب بطور خاص آپ اپنا یاد رکھیے گا کہ جو پہلے کیا ہے پاس میں، جو پہلے کمیونیکیشن ہوئی ہیں، جو پہلے لاجکس دی ہیں، جو پہلے باتیں کی ہیں، وہ میں رپیٹ نہ کروں۔ اور دوسری بات یہ کہ اگر آپ کو کوئی بات بری لگ رہی ہے تو آپ وہ ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو کسی بات کا ڈر ہے تو آپ ضرور بتائیں۔ ہاں، کہنے کا انداز اپنا جو ہے وہ اس کو مد نظر رکھیے گا کہ وہ پازیٹیو ہونا چاہیے۔ یہ تھوڑی سی باتیں اگر آپ ان کے بارے میں کیئرفل رہیں گے تو یقیناً یہ مہینہ جو ہے یہ اچھے نوٹ کے اوپر ختم ہوگا۔ اب میں آؤں گی اس بات کے اوپر کہ یہ جو ایک ٹرانزیشنل فیز چل رہا ہے، جس میں نے کہا کہ آپ کو کچھ کلوز ملنا شروع ہوئے ہیں کہ سچویشن کسی طرح سے سارٹ آؤٹ ہوگی اور بہتر انداز میں اس کو ہینڈل کیا جائے گا، تو نومبر میں تو آپ کو کلوز ملیں گے، لیکن بیسیکلی یہ ٹائم پیریڈ، یہ اینڈ، یہ مشکل جو ہے یہ کب ختم ہوگی، اس بارے میں 2 کارڈز جو میرے پاس آپ کے لیے ہیں جو کہ اوریکل ڈیک سے ہیں، ان میں سے پہلا کارڈ بہت اسٹرانگ یونیورسل انرجی جو ہے وہ لیے ہوئے ہے، اور یہ آرک اینجل گیبریل کا کارڈ ہے۔ یہ اینجل اوریکل ڈیک سے ہے اور اس کا میسج ہے: یو ہیو این امپورٹنٹ لائف پرپز انوالونگ کمیونیکیشن اینڈ دا آرٹس. پلیز ڈو ناٹ الاؤ انسیکیورٹیز ٹو ہولڈ یو بیک. آئی ول ہیلپ یو. کوئی بھی ایسا کام جس کے اندر نیگوسیشن، جس کے اندر کمیونیکیشن، جس کے اندر بات چیت کی ضرورت ہے، وہ آپ اس مہینے میں یا اس ٹائم پیریڈ میں لازمی کریں، اور ڈریں مت، ٹھیک ہے؟ اپنا مائنڈ میک اپ کر کے جائیں کہ مجھے اگریسو نہیں ہونا ہے، مجھے پرسکون انداز میں بات کرنی ہے۔ اینجل سپورٹ جو ہے وہ بہرحال آپ کے ساتھ موجود ہے۔ اگر آپ اس کارڈ کو دیکھیں تو اس میں لائلیک کلر ہے، ٹھیک ہے، جو کہ اوپر والے جو چاکراز ہیں، کراؤن چاکرا، اس سے ریلیٹڈ ہے، اور نہ صرف، اور ساتھ میں گولڈن کلر بھی ہے جو کہ آپ کی انرجی کو ریپرزینٹ کر رہا ہے۔ سو آپ کو اینجلز کی طرف سے بھی انرجی مل رہی ہے، آپ کو یونیورسل سپورٹ بھی ہے۔ سو جو بھی معاملات آپ کی زندگی میں اس ٹائم کے اوپر موجود ہیں، یقیناً آپ چانسز آر دیر کہ آپ کو سپورٹ ملے گی اور آپ اس میں سے باہر نکل آئیں گے۔ دوسرا کارڈ جو ہے وہ بہت حد تک ٹائمنگ کارڈ ہے، اور یہ فل مون ایکلپس کارڈ ہے، اور اس کا میسج ہے: کنکلوژنز آر ود ان ریچ. اگر آج ہم یہ اب ریڈنگ کر رہے ہیں نومبر کے مہینے کے لیے، اکتوبر اینڈ ہو رہا ہے بالکل، تو کمنگ جو ایکلپس ہوگا جو کہ دسمبر میں ہے، ٹھیک ہے، وہ ٹائم پیریڈ آپ کے لیے اس لحاظ سے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہو سکتا ہے جب آپ کے یہ سارے معاملات جو ہیں یہ سیٹل ہو جائیں گے یا سارٹ آؤٹ ہو جائیں گے۔ اگر آپ کی کسی کے ساتھ ڈیلنگز ہیں، اگر کوئی پرسن آپ کی زندگی میں خرابی کا باعث بن رہا ہے، وہ اس پرسن کے ساتھ معاملات حل ہونے کا امکان ہے۔ اگر کوئی سچویشن اس قسم کی بنی ہوئی ہے تو وہ سچویشن بھی ڈیل ہونے کا امکان ہے۔ آپ اگر یہ دونوں کارڈز غور سے دیکھیں تو آپ دیکھیے گا کہ ان کے کلر کمبینیشن جو ہیں وہ بہت زیادہ سملر ہیں۔ سو آپ کو نہ صرف یہ پورا ٹائم پیریڈ اینڈ آف 2020 تک نہ صرف ڈیوائن سپورٹ حاصل ہے، بلکہ ایک خاص قسم کی انرجی آپ کو سینڈ کی جا رہی ہے یونیورس کی طرف سے، اینجلز کی طرف سے، ہائر پاور کی طرف سے، جو کہ آپ کو اس سچویشن میں سے نکلنے میں مدد دے گی، اور کوئی ایک خاص جس کو کہتے ہیں نا کہ ایک خاص معاملہ کوئی حل ہو جائے گا۔ کیونکہ سچویشن میں سے نکلنا جو ہے وہ ایسے بھی ہوتا ہے کہ آپ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے نکل جاؤ، ایسا نہیں ہے، آپ باقاعدہ اس سچویشن کو ریزالو کر کے اس میں سے نکلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اگر آپ اس اسپریڈ کو بھی دیکھیں تو اس میں آپ کو یلو اور گولڈن کلر جو ہے وہ بہت زیادہ پرومیننٹلی نظر آئے گا۔ کلرز جو ہیں وہ بھی ہمیں بتاتے ہیں کہ آپ اس ٹائم پہ کیا محسوس کر رہے ہیں اور کیسا محسوس کر رہے ہیں۔ ایک بات جو شاید میں نے میرے خیال پہلے مینشن نہیں کی ہے، کوئی نہ کوئی آفر جو ہے وہ آپ کو یا تو مل رہی ہے یا اس مہینے ملے گی۔
اور یقیناً آپ اس ٹائم کے اوپر آفرز کی طرف سے بالکل اوپن ہیں، اور اگر آپ کو پہلے ہی آفر ملی اور آپ نے ایکسیپٹ نہیں کیا یا اگنور کر دیا، یا آپ اپنے مائنڈ سیٹ میں بیٹھے رہے ہیں کہ مجھے ایسی پرٹیکولر اس طرح کی چیز ہوگی تو مجھے کرنی ہوگی، تو اب اس اسٹیگنیشن سے، اس اسٹبن بیہیویئر سے بھی آپ باہر آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اور یاد رکھیں کہ جب بھی انسان کے موڈ کے اندر یا بیہیویئر کے اندر ایک خاص قسم کی فلیکسیبلٹی آ جاتی ہے، تو تبھی چانسز ہوتے ہیں کہ وہ آگے بڑھ سکے اور گرو کر سکے۔ سو یہ ریڈنگ تھی کیپریکن سن مون اور رائزنگ لوگوں کے لیے، جو کہ نومبر کے مہینے کے لیے تھی۔ آئی ہوپ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ کے ساتھ پھر ملوں گی۔ ٹل دین ٹیک کیئر، بائے۔